www.attableek.com, the reviver of Iman. صلوات الله وسلامه على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ألا كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وصدق رسوله النبي الأمي الكريم. ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين. والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. بزرگو اور دینی بھائیو، معاشرے کو اصلاح کی ضرورت ہے، لیکن اصلاح کیسے ہو اور کون کرے، اسلام کا کام کہاں سے شروع کیا جائے اور کہاں ختم ہو، معاشرے کی اصلاح ہو تو کیسا معاشرہ ہونا چاہیے، اس کا کوئی نمونہ ہمارے پاس ہے؟ کہ نمونے پر ہم اپنے معاشرے کو بنائیں، کوئی ایسا معاشرہ نظر آتا ہے جو انتہائی طور پر بگڑا ہوا تھا، پھر اس میں سدھار آیا اور وہ دنیا کا بہترین معاشرہ بنا، تاجدار مدینہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا میں تشریف لانے سے پہلے کا مکی دور اور دنیا کے حال دیکھیے،
چاروں طرف حق تلفیاں اور حقوق العباد کے ساتھ حقوق اللہ کی پامالی نظر آتی ہے. حقوق اللہ کا عالم تو یہ تھا کہ انہوں نے ایک اللہ کی عبادت چھوڑ کر کئی معبودان باطلہ کی عبادت کو شروع کر رکھا تھا. حقوق العباد میں عام طور پر خیانت، شراب نوشی، جوا، بیویوں کے حقوق کو طلب کرنا، لوگوں کا مال کھا جانا، ڈاکے ڈالنا، خیانت کرنا اور پیاری پیاری پیدا ہونے والی بیٹیوں کو زندہ درگور کر دینا، یہ سب خرابیاں وہ معاشرے کے اندر پائی گئی. مورخین نے اس کو بہت تفصیل کے ساتھ لکھا ہے کہ نام ان کا انسان رہ گیا تھا، کام سب حیوانی ہو گئے. ان میں اللہ نے اپنے آخری پیغمبر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا. سرکار نے فرمایا کہ میں یہ بگڑے ہوئے معاشرے کو سدھارنے کے لیے اور اسے درست کرنے کے لیے آیا ہوں. میں معلم بن کر آیا ہوں اور جو بد اخلاقیاں عام طور پر پھیلی ہوئی ہیں ان کو خوش اخلاقیوں میں بدلنے کے لیے آیا ہوں. ظاہری بات ہے کہ جو اخلاق کا سبق پڑھانے والا ہے خود اس کے پاس اخلاق وافر ہونے چاہیے. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اخلاق کا پیکر بنایا گیا. اور حدیث پاک میں فرمایا انما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. جو اخلاق پامال ہو چکے ہیں، جو اخلاق ختم ہو چکے ہیں اور بد اخلاقیوں کی جو باد سموم چل رہی ہے اس کو ختم کر کے خوش اخلاقیوں کی بہار لانے کے لیے اللہ نے مجھے بھیجا ہے. اب اخلاق کی ہوائیں چلیں گی اور خود جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اخلاق کے نمونے پیش کریں گے تو سرکار کے پاس کتنے وافر مقدار میں اللہ نے اخلاق دیے ہوں گے. اخلاق کہتے ہیں دل کے اعمال کے درست ہو جانے کو، جس کی وجہ سے انسان کے جوارح سے جو اعمال صادر ہوتے ہیں وہ بھی اچھے ہوتے. دل سدھر گیا تو جسم سدھر جائے گا، اس لیے دل پر محنت کرتے ہیں انبیاء کرام، اس لیے کہ بننے کی جگہ بھی ہے بگڑنے کی جگہ بھی ہے. اس لیے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دل کے سدھار کی ایک دعا بتائی، اس کو ہمیشہ پڑھا کرے. یا مقلب القلوب، اے دلوں کو الٹنے پلٹنے والے اللہ، ثبت قلبی علی دینک، میرے قلب کو دین پر ثابت فرما دے. یہ جو ڈاماڈول ہو رہا ہوں، یہ جو اعمال میں کمزوری آ رہی ہے، اعمال صالحہ نہیں ہو رہے ہیں، برائیاں آ رہی ہیں، اللہ میرے دل کو جما دے دین پر،
یہ دعا کرتے رہنا چاہیے کیونکہ ایمان والے کا دل دماغ یعنی اس کا عقیدہ درست ہونا چاہیے. یہ درست ہے تو سب درست. اکبر الہ‌آبادی کہا کرتے تھے کہ دنیا کے فلسفی یوں کہتے ہیں کہ مذہب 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 کو چھوڑو اور ترقی کرو اور آگے بڑھ جاؤ گے, لیکن اکبر الہ‌آبادی کہتے ہیں فلسفی کہتا ہے کیا پرواہ کر مذہب گیا, اور میں یہ کہتا ہوں کہ بھائی یہ گیا تو سب گیا. تو آدمی مذہبی بن جائے یعنی دیندار بن جائے, 100% اس کی زندگی میں دین آ جائے تو پھر اللہ تعالیٰ سربلندی عطا فرمائیں گے, پھر اللہ تعالیٰ کامیابی عطا فرمائیں گے. واقعات میں لکھا ہے کیسے جانی صاحب بنے صحابہ کرام. ایک دن بیت اللہ میں تشریف لے گئے, نماز پڑھ رہے تھے, فراغت کے بعد باہر نکل رہے تھے, ابو جہل نے زور کی کمان ماری سرکار کے سر کے اوپر, سر زخمی ہو گیا, خون نکلنے لگا. کب چھوڑو گے تم اپنے یہ دعوت کا کام, تم نے معاشرے کو خراب کیا ہے. آج دنیا کے لوگ دین کے ذریعے سے معاشرے میں سدھار آ سکتا ہے اس کا نام بگاڑ رکھتے ہیں. شراب وہ پی رہے تھے, جوا وہ کھیل رہے تھے, خرابیاں ان میں پائی جاتی تھی, قطارامی وہ کرتے تھے, بدکاریاں وہ کرتے تھے, زناکاریوں میں وہ مبتلا تھے. حدیثوں میں تفصیل آتی ہے. اور سرکار نے آ کے یہ تمام برائیوں کو مٹانے کی محنت کی تو کہا تم معاشرے کو بگاڑنے آئے ہو. الٹی گنگا بہنے لگی. سرکار تو یہ تمام خرابیوں کو ختم کرنے کے لیے تشریف لائے. ہرقل کے دربار میں ہرقل نے ابو سفیان سے پوچھا کہ یہ دعوت کیا دیتے ہیں, جن کے تم دشمن بن گئے ہو یہ دعوت کیا دیتے ہیں. فرمائے ایک اللہ کی عبادت کرنے کی دعوت دیتے ہیں. جتنی نبوتیں آئی ہیں, جتنے انبیاء آئے ہیں, جتنے نبی تشریف لائے ہیں, انہوں نے جڑ کی اور گر کی بات جو پہلے نمبر پر کہی ہے تو نہیں دیتے. جتنے بھی انبیاء کرام آئے کان دین الانبیاء لا الہ الا اللہ, سب کی دعوت یہی رہی ہے. تو ابو سفیان نے کہا وہ توحید کی دعوت دیتے ہیں اور کہتے ہیں جتنے معبود تم نے بنا رکھے ہیں یہ سب کو مٹاؤ, ایک اللہ پر آ جاؤ. ایک اللہ کا ہو جانے کی, اور آج امت اگر ایک اللہ پر آ جائے, توحید پر آ جائے, شرک ختم کر دے, بدعات ختم کر دے, خرافات ختم کر دے, رسوخ ختم کر دے, تو معاشرے کی اصلاح ہو جائے. رسوم کو چھوڑنا پڑے گا, سنتوں پہ آنا پڑے گا, فضولیات کو چھوڑنا پڑے گا, قرآن کی دعوت پر آنا پڑے گا. اس لیے حدیث پاک میں فرمایا, اور یہ بڑی قیمتی حدیث ہے, ان فی الجسد لبن المضغۃ, ہمارے جسم کے اندر گوشت کا ایک ٹکڑا ہے. اذا صلحت صلح الجسد کل, جب وہ درست ہوتا ہے تو پورا باڈی کا سسٹم درست ہوتا ہے. وَإِذَا فَسَدَتْ فَسَدَ الْجَسَدُ كُلُّهُ, اور جب وہ اپسیٹ ہو جاتا ہے اور ڈسٹرب ہو جاتا ہے تو پورے جسم کا نظام درہم برہم ہو جاتا ہے. الا وہی القلب, وہ دل ہے,
انبیاء کرام دل پر محنت کرتے ہیں, یہ بن گیا تو سب بن گیا. دل کے بگاڑ ہی سے بگڑتا ہے آدمی, اور جس نے اسے سنوار لیا وہ سنور گیا. تو اپنے دل کو محفوظ رکھنا, جانے اس میں عقیدے کی حفاظت کرنا, معتقدات کی حفاظت کرنا, اپنے عقیدوں کو پکا رکھنا, پکی توحید کو لے کر چلنا, ڈانا ڈول نہ ہو. تو ابو سفیان نے کہا پہلی دعوت تو دیتے ہیں وہ توحید کی. رستم کے دربار میں صحابہ کرام پہنچے ہیں, تم کون ہو؟ کہا ہم مسلمان ہیں. کیا ہوتے ہیں مسلمان؟ فرمایا ہم لوگ بگڑے ہوئے تھے, پورا سماج بگڑا ہوا تھا, بت پرستیوں میں مبتلا تھا, خواہش پرستیوں میں مبتلا تھا, نفس پرستیوں میں مبتلا تھا. ہمارے اندر, ہماری قوم میں سے اللہ نے ایک رسول پیدا فرمایا, اسے نبوت سے سرفراز فرمایا, اس نے ہماری یہ تمام پرستیاں ختم کر کے ہمیں خدا پرست بنا دیا, ہمیں موحد بنایا. ہم موحد ہیں, ایک اللہ کی دین پر چلتے ہیں اور اسی کی دعوت دیتے ہیں. ہم بگڑے ہوئے تھے, اللہ نے ہم کو سنوار دیا اور برکت جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری. پھر فرمایا نمازوں کا حکم دیتے ہیں, زکات ادا کرنے کا حکم فرماتے ہیں, پاک دامنی کے ساتھ زندگی گزارنے کو کہتے ہیں, صلہ رحمی کی دعوت دیتے ہیں. کہا یہ تو بڑی اچھی دعوت ہے, یہ تو نبیوں کا کام ہے, ہر نبی نے اس کی دعوت دی. جو دعوت دیتے ہیں اس میں کوئی بھی ایسی خرابی نہیں ہے کہ کوئی اس کے اوپر انگلی اٹھا سکے اور یوں کہے کہ یہ کیا دعوت ہوئی. یہ بہترین دعوت ہے. یہ سب چیزیں آج معاشرے میں آ جائے, معاشرہ سدھر جائے گا. یہی معاشرے میں وہاں آیا تھا تو معاشرہ زمانے کا بہترین معاشرہ بن گیا. 13 سالوں تک صبر اور تحمل کے ساتھ اپنے عقیدے پر جمے رہنا یہ کوئی معمولی بات ہے کیا؟ کتنی مارے کھائی ہیں, کتنا برداشت کیا ہے؟ ذرا خباب ابن عرب رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھ. حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے میں خواب سنا ہوں آپ کو. حضرت امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے اس روایت کو نقل فرمایا. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صبح میں فجر کی نماز کے بعد فرمایا, آج مجھے خواب میں دکھایا گیا کہ کنواں ہے اور میں نے ڈول اندر ڈالی اور پانی کھینچا اور لوگوں کو پلایا, سیراب کیا. اس کے بعد میں تھک گیا تو میں نے ابو بکر رضی اللہ عنہ کو وہ رسی اور ڈول دے دیا, انہوں نے دو ڈولیں مشکل سے نکالی اور وہ تھک گئے, ان کے نکالنے میں کمزوری اور وہم تھا. اس کے بعد حضرت فاروق اعظم آئے, انہوں نے ڈول سے اتنا پانی پلایا کہ امت سیراب ہو گئی. تو حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت 2 سال رہی اور حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت 10 سال رہی ہے. سب سے زیادہ بڑی خلافت جو رہی ہے وہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی 12 سال کے قریب رہی ہے.
تو دور فاروقی میں چاروں طرف فتوحات کا سلسلہ چل رہا تھا، ادھر کسرا ایران کے ساتھ مقابلہ ہو رہا تھا، ادھر قیصر روم کے ساتھ جو ہے مہازارائی کا سلسلہ جاری تھا، اور خزانے ٹوٹ رہے تھے، اور مدینہ منورہ میں مال جمع ہو رہا تھا، اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو تقسیم کرتے جا رہے تھے، صحابہ کرام کو دیتے جا رہے تھے. ایک مرتبہ بڑا خزانہ آیا، مسجد کے کونے میں ڈھیر لگا دیا گیا، اور اعلان ہوا کہ کل صبح میں تقسیم ہوگی، تو مسجد میں بھیڑ بڑھ گئی کہ حضرت عمر تقسیم کریں گے، ہم کو بھی ملے گا، اور اس میں چمکدار آنکھوں والے جوان نظر آئے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مال کی حقیقت ان کے سامنے کھل جائے، اور یہ فتوحات اور یہ ڈھیر کا لگنا، اس کے پیچھے قربانیوں کا ایک بہت بڑا سلسلہ اور بہت بڑی تاریخ ہے، جس میں مہاجرین اور انصار کی جانیں مالیں سب لگا ہوا ہے. ذرا یہ سامنے آ جائے، اور مہاجرین نے کیا قربانیاں دی ہیں وہ بھی سامنے آ جائے. فجر کی نماز کے بعد فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اعلان فرمایا کہ حضرت خباب اگر جماعت میں موجود ہوں تو تشریف لائیں، آگے آ جائیں. یہ وہ وقت ہے جب حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی اللہ نے مال سے نواز دیا، لیکن نماز میں کوئی غیر حاضر نہیں. نماز میں غیر حاضر اور جماعت میں غیر حاضر منافق ہے. ایمان والے تو دو آدمیوں کے سہارے پر اگر مسجد میں آ سکتے ہیں تو اس میں دریغ نہیں کرتے تھے، اور با جماعت نماز پڑھتے تھے. یہ کندھے سے کندھا ملانا اور یہ دل سے دل کو ملانا ہے. اور میں جتنا صفے درست ہوگی اتنا دل درست ہوں گے، اور جتنی صفے ٹیڑھی ہوں گی اتنے دل ٹیڑھے رہیں گے، اور نماز میں آئے گئے نہیں تو دل منتشر ہو جائیں گے، قوم منتشر ہو جائے گی، فتنے پھیل جائیں گے. حالات ہیں اور حالات ہیں. حالات اس لیے ہے کہ ہم نے اللہ کے گھر کا روح چھوڑ دیا. حالات اس لیے ہے کہ ہم دوسری ادھر ادھر کی چوپڑیاں تو پڑھتے ہیں، لیکن گھر میں قرآن رکھا ہوتا ہے وہ نہیں پڑھتے. اخبار پڑھے گا لیکن قرآن نہیں پڑھے. پڑھو اخبار، نہ نہیں کہتا، لیکن قرآن کیوں چھوڑ رکھا ہے؟ گھر میں قرآن کے انوار کیوں نہیں ہیں؟ گھر میں قرآن کریم کی رحمتیں اور برکتیں کیوں نہیں ہیں؟ حضرت خباب رضی اللہ تعالی عنہ کو بلایا، فرمایا یہاں آ جاؤ، آگے آ جاؤ. جوان سب منتظر ہیں کہ کیا کریں گے، ان کو کیوں بلایا ہوگا؟ کیا مال ان کو دینا چاہتے ہیں؟ ارے بھائی، یہاں تو قربانیوں کی داستان دکھلانی ہے، قربانیوں کی حقیقت دکھلانی ہے. خیبر فتح نہیں ہو رہا تھا، بہت کوششیں کی گئی، بہت بڑا قلعہ تھا، پتہ نہیں ہو رہا تھا، سرکار نے محاصرہ کر رکھا تھا. فرمایا کل صبح ایک ایسے آدمی کو پرچم دوں گا جس کے ہاتھ پر اللہ تعالی خیبر کو فتح فرمائیں. ہر صحابی کے دل میں تمنا پیدا ہوئی کہ اللہ پرچم ہمیں مل جائے، ہمارے ہاتھ سے اللہ تعالیٰ فتح کرا دے. کیونکہ سرکار نے ایک لفظ ساتھ جملہ استعمال فرمایا تھا کہ میں ایسے آدمی کو کل پرچم دینے والا ہوں جو یحب اللہ و رسولہ، جو اللہ اور اس کے رسول سے محبت رکھتا ہے، اور دوسرا جملہ فرمایا تو یحب اللہ و رسولہ، اللہ اور اس کا رسول بھی اس سے محبت رکھتا ہے. تو جس کے ہاتھ میں پرچم ملا اس کو تو گویا کہ یہ سرٹیفکیٹ مل گیا کہ اس کو اللہ سے محبت ہے اور اللہ سے اس کو محبت، دونوں طرف سے محبتوں کا اللہ رسول کے ساتھ سلسلہ ہے. اتنا بڑا تمغہ حاصل کرنے کے لیے حضرت عمر فجر کے اندر بیچ میں بیٹھے،
اور بار بار اونچے ہوتے تھے کہ سرکار مجھے دیکھ لیں اور بلا لیں تاکہ یہ شرف مجھے حاصل ہو جائے, یہ سکہ لگ جائے کہ میں اللہ اس کے رسول سے محبت رکھنے والوں میں ہوں اور اللہ اس کا رسول بھی مجھ سے محبت رکھنے والے میں. ان کو بڑائیوں کی کچھ پڑی نہیں تھی, ان کو بڑے نہیں بننا تھا, ان کو لیڈر ہی نہیں چاہیے تھی, ان کو پرچم حاصل کر کے نام نہیں کرنا تھا. یہاں تو جان ہتھیلی پر رکھ کر وہاں 40 آدمیوں سے جو دروازہ نہیں کھلتا وہاں جانا ہے, وہاں توپیں ہیں, وہاں بڑے بڑے گولے دانے جا رہے ہیں, وہاں جان ہتھیلی پر رکھ کر جانا ہے, یہ کوئی کھیل نہیں ہے. اور بلایا گیا تو حضرت علی کرم اللہ وجہ کو بلایا گیا, کل تم کو جانا ہے. پرچم ہاتھ میں دے دیا. اکثر لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ بس حضرت علی نے جا کر مار کاٹ شروع کر دی ہوگی, اور اسی طرح سے مسلمانوں کو بدنام بھی کیا جاتا ہے اور اسلامی تاریخ کو بدنام کیا جاتا ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا, سرکار جا کر کیا کروں, پہلے تو میرے نبی نے ان کی آنکھوں کا علاج کیا, اشوک چشم کی بیماری میں سے بالکل پیچھے تھے وہاں سے آگے بلایا اور لعاب دہن لے کر ان کی آنکھوں میں ڈال دیا. فرماتے ہیں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ بعد میں جسم میں کئی دوسری بیماریاں آئی اور گئی لیکن آنکھوں کو کچھ نہیں ہوا کیونکہ اس میں لعاب دہن آ گیا. سرکار کے لعاب میں یہ اللہ تعالیٰ نے شفا رکھی. کیا کروں سرکار جا کر مار کاٹ, فرمانا یہ اپنا مشن نہیں ہے. ہم جہاد اس لیے نہیں کرتے کہ ہم جا کر مار پیٹ کریں گے, تلواریں چلائیں گے, یہ ہمارا مشن نہیں ہے. ہمارا کام تو ہے دعوت, ہمارا پہلا کام تو یہ ہے کہ اللہ کے دین کی بات اللہ کے بندوں کے کانوں تک پہنچ جائے. جہاں اذان ہوتی ہے سرکار وہاں سے لشکر آگے لے جاتے ہیں کہ یہاں دعوت جاری ہے, یہاں نماز جاری ہے. نماز کو قائم کرنے کے لیے تو ہم لڑنے آئے تھے, جب نماز قائم ہے تو کس بات پر لڑا جائے گا؟ جب اذان ہو رہی ہے اللہ کا کلمہ بلند ہو رہا ہے تو اعلیٰ کلمۃ اللہ کے لیے تو محنت کر رہے تھے, وہ تو پہلے ہی ہو رہا ہے, اب کچھ اور کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ سرکار نے فرمایا جا کر دین کی دعوت دینا. آج ہم لوگوں نے یہ کام چھوڑ دیا ہے اس بنا پر. کیا سمجھا ہے ہم نے, ایک مستقل اور چند مخصوص افراد ایک کام کرتے ہیں تو کہتے ہیں بھائی یہ تبلیغ والے ہیں, اور آپ کیا ہیں, آپ پبلک والے ہیں. کام تو ہر ایک کو کرنا ہے, ذمہ داری تو ہر ایک کی ہے. قرآن کریم نے کوئی افراد خاص تو کیے نہیں ہیں, اور یہ تو کہا نہیں کہ خالی ایک چھوٹی سی جماعت جو ہے وہی کام کرے باقی سب آرام سے بیٹھے رہیں. ہم تعاون بھی نہیں کرتے, نصرت بھی نہیں کرتے, ٹانگیں کھینچنے کے چکر میں رہتے ہیں اور کہتے ہیں ہمارا معاشرہ خراب ہو گیا ہے. ہم خود خراب کرے تو معاشرہ خراب, ہم اچھے تو معاشرہ اچھا. قرآن کریم نے کیا اعلان کیا, کنتم خیر امت اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنهون عن المنکر وتؤمنون باللہ. تم تو ازل سے لکھ دیا گیا ہے, تمہارے لیے یہ شرف اور یہ بزرگی لکھ دی گئی ہے کہ تم بہترین امت, اور یہ بہترین امت ہونے کا شرط تم کو جو ملا ہے رسول کے قدموں کی برکت سے ملا ہے کہ تمہارا رسول بہتر تو یہ امت بھی بہتر. تمہاری بہتری کا تمغہ جو تمہیں ملا وہ تمہاری خوبیوں پہ نہیں ملا ہے, تمہارے نبی کی خوبی پہ ملا ہے. کہ نبی شاندار ملا تو امت بھی شاندار ہو گئی, نبیوں کا سرتاج ہمیں ملا تو یہ امت امتوں کی سرتاج بن گئی, اس کے اندر خیریت آ گئی. جہاں سرکار تشریف لائے خیر ہی خیر, خیر ہی خیر آ گئی. کیا فرما خیر کہاں آئی,
جب ہوئے جگہ ابھی قرآن کریم کے سلسلے میں بات ہو رہی تھی. سرکار فرماتے ہیں خیرکم من تعلم القرآن وعلم, تو ان میں سے بہترین وہ ہے جو قرآن کریم کو سیکھے پڑھے اور پڑھنے کے بعد اسی مبارک کام کی خدمت میں لگ جائے, رات دن اس کی نشر و اشاعت کرے, اس کو پھیلائے. تو فرماتے ہیں خیریت آ گئیاں, سرکار آئے کہ خیریت آئی. کنتم خیر امت اخرجت للناس, سرکار آئے تو امت میں خیریت آئی. اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خیرکم خیرکم لعامی, تم میں سے بہترین آدمی وہ ہے جو تمہارے گھر والوں کے لیے, اہل خانہ کے لیے, فیملی ممبرس کے لیے, اپنی بیوی کے لیے بہتر ہو. دیکھو پھر خیر آئی. اور پھر سرکار نے فرمایا خیر القرون قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم, میرا زمانہ بہترین زمانہ ہے جو بدترین زمانہ تھا. کیا ہو گیا تھا کہ اچانک خیر میں تبدیل ہو گیا, وہ برائیاں قربانیاں دینے کے بعد ختم ہوئی, زمانہ ہوتی چلی گئی اور خیر اور بلائیاں آتی گئی. فرمایا میرا زمانہ بہترین نمونے کا زمانہ ہے, پوری دنیا اس سے فائدہ اٹھا سکتی ہے, نمونہ دیکھ کر اپنے آپ کو بنا سکتی ہے. جو بھی معاشرہ بنانا چاہتا ہوگا سرکار کا بنایا ہوا مدنی معاشرہ دیکھ لے, سرکار کا طریقہ دیکھ لے, صحابہ کرام کی زندگیاں پڑھ لے, حیات الصحابہ کا مطالعہ کر لیجیے, سرکار کی سیرت اپنے سامنے رکھیے, انشاءاللہ معاشرے میں سدھار آنا شروع ہو جائے گا. اور آج میں کہتا ہوں آپ کے یہاں معاشرے کا سدھار شروع ہو گیا, اس بنا پر کہ آپ نے مغرب کے بعد بیان رکھ دیا, یہ پہلا سدھار ہے. ورنہ عام وطن جو ہے وہ عشاء کے بعد بہت دیر سویر جو ہے وہ بیان شروع ہوتا ہے اور پھر بہت دیر تک چلتا ہے اور پھر صبح میں جو ہے نماز بھی ضائع ہو جاتی ہے. تو اصلاح معاشرہ کا سلسلہ آپ نے شروع کر دیا, بنیاد آپ نے ڈال دیا, اور کوئی یہ بنیاد ہے کہ یہ مزاج بناؤ کہ مغرب کے بعد اکثر علماء کے بیان رکھو, عشاء کا ختم کر دو, مجمع عشاء کے نماز ادا کرے اور اس کے بعد جو ہے مسئلہ ختم. اب فجر کی نماز پر بھی کوئی اثر نہیں پڑے گا, لیکن اس کے لیے کیا کرنا پڑے گا, صحابہ نے تو گردنیں کٹائی, صحابہ نے تو خون کی ندیاں بہائی, ہمیں تو تھوڑا سا وقت کی قربانی دینی ہے, تھوڑا سا دکان کی قربانی دینی ہے, تھوڑا سا اپنے کاروبار کی قربانی دینی ہے, اور اپنے آپ کو لا کے خالی بٹھانا ہے. بولنے والا بولے گا, آپ کو تو سننا ہی ہے, کان ہی خالی استعمال کرنا ہے. اکثر جو مائک لگتے ہیں اس میں جہاں دور ایک جگہ مائک لگاتے ہیں وہاں جا کے آدمی کھڑا ہوتا ہے, یہاں سے کوئی بولتا ہے اور وہاں پوچھتا ہے کیسی آواز آ رہی, کہ بالکل بہت اچھی شاندار آواز آ رہی ہے, وہ سننے وہاں بیٹھا ہے تو اس کو آواز اچھی آ رہی ہے, لیکن وہ بولنے والے کا خیال نہیں کرتا کہ بھائی بولنے والے کو بھی آواز پہنچ رہی ہے کہ نہیں پہنچ رہی ہے. بولنے والے کا خیال کرنا چاہیے. لوگ اپنی نمازوں کا خیال کرتے ہیں, امام کا کبھی خیال نہیں کرتے کہ وہ کس حالت میں زندگی گزار رہا ہے. بچوں کو پڑھا مدرسے میں داخل کرو, کبھی استاد کا بھی خیال کیا ہے کہ وہ کس حال کے ساتھ زندگی گزار رہا ہے, اسکول کے ٹیچر کو بہترین تنخواہ ملتی ہے, اس کو کسی کو پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے, لیکن اس کو سر کہتے ہیں حالانکہ وہ بے سر ہے, لیکن یہاں بیچارے جو سر والے ہیں ان کو پوچھنے کے لیے کوئی تیار نہیں کہ تمہارے گھر میں کیا باتیں چل رہے ہیں اور تمہارے یہاں کیا حال ہے. جس دن معاشرے میں مؤذنین کو مرتبے ملیں گے, اماموں کو درجے ملیں گے, اور مدرسے میں پڑھانے والے مدرسین کے قدردان ہم لوگ بن جائیں گے, معاشرہ سدھر جائے گا, ہمارے اندر دین کی قدر آئے گی تو معاشرے میں سدھار آئے گا,
اور دین کی ناقدری کی جائے گی تو یہ معاشرہ بگڑتا چلا جائے گا. اس لیے کہ سدھارنے والے اکثر علماء ہیں, ان سے کانٹیکٹ رکھو, ان سے تعلق رکھو, ان سے رابطہ رکھو, ان سے محبت رکھو, وہ بتائیں اس کو اپنے عمل میں رکھو, انشاءاللہ اصلاح. تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا کیا کروں سرکار, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہارے ذریعے سے ایک آدمی کو اللہ ہدایت دے دے کئی سرخ اونٹوں سے بہتر ہے. لا یهدی اللہ بک رجلا واحدا خیر لک من عمر النعم. کئی سرخ اونٹ وہاں عرب کے اندر جوان اور سرخ اونٹوں کا بڑا ویلیو ہوتا ہے, تو فرمایا کہ وہ اللہ کے راستے میں دینے کا جتنا ثواب ملے اس سے زیادہ ثواب اللہ تعالیٰ تجھے دے دیں گے. اس کے بعد ٹیکس کی بات کرنا, اس پہ بھی نہ مانے تو تیسرے نمبر پر جا کر تجھے جو ہے وہ تلوار اٹھانی ہے, اس سے پہلے تلوار اٹھانے کی اجازت نہیں ہے. لڑنا اور کاٹنا مارنا یہ مقصد نہیں ہے, اصل مقصد یہ ہے کہ اللہ کی زمین میں اللہ کے احکام نافذ ہو جائیں اور کفر اور شرک سے دنیا کی یہ دھرتی پاک ہو جائے. یہ جہاد کا مقصد ہے, یہ دو ہی مقاصد ہیں. باقی دین جو پھیلا ہے تلوار سے نہیں پھیلا ہے, دین اخلاق سے پھیلا ہے. اخلاق کو اپنے اونچا کیجیے, سرکار اخلاق کی بلندیاں دنیا کو دینے کے لیے تشریف لائے ہیں. وہ بلندیاں اگر ہماری زندگیوں میں آ جائے اللہ تعالیٰ کامیاب کر دیں. چھوٹی سی مثال سے آپ کو یہ بات سمجھا سکوں گا. اس غزوے کے موقع پر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو کہا لیٹ جاؤ, سائے دار درخت ہیں, سب آرام سے لیٹ جاؤ, دوپہر کا وقت ہے, تھکے ہوئے ہو تو واپسی ہو رہی تھی, آرام کر لو. اور سرکار ایک الگ درخت کے نیچے تلوار شاہ کے درخت سے لٹکا کر لیٹ گئے. اتنے میں نیند آ گئی اور ایک دشمن آیا, اس نے تلوار لے لی, سرکار کو جگایا, اور جگانے کے بعد پھر جو ہے یہ سوال کیا من یمنعک منی, بتائیے آپ کو میری تلوار سے کون بچا سکتا ہے. اب پوری دنیا کو اللہ سے ہونے کے یقین کی بات کرنے والے کے امتحان کا وقت آیا. دنیا کو بتایا جا رہا ہے کہ ایمان اس کو کہتے ہیں, توحید اس کو کہتے ہیں, موحد ایسا ہوتا ہے, برپائے ریزی زرش جو اولاد ہندی نہیں برشرش, امیدوں وراثت نباشد کس, ہمینست بنیاد توحید بس. توحید کس کو کہتے ہیں؟ توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہتے یہ بندہ دعا رب سے خفا میرے لیے گئے. ایسی توحید چاہیے, ملاوٹ والی توحید نہیں, خالص توحید چاہیے. من یمنعک منی, بتاؤ میری تلوار سے تمہیں کون بچا سکتا ہے. پوری دنیا کو سمجھانے آئے تھے سرکار کے کرنے والی ذات اللہ کی ہوتا ہے, تو اللہ سے ہوتا ہے, عزتیں دینے والے وہ, ملک دینے والے وہ, اولاد دینے والے وہ, دولت دینے والے وہ, عزت دینے والے وہ, ذلت دینے والے وہ, جو کرتے ہیں اللہ کرتے ہیں, جو ہوتا ہے اسی سے ہوتا ہے. یہ ہماری زبان پر ہو, سرکار کے دل میں یہ فرق ہے. یہ زبان سے دل میں آ جائے اس کے لیے محنت درکار ہے, وہ اللہ والوں کے پاس بیٹھنے سے حاصل ہوتا ہے. احمد اللہ کی صحبت سے وہ چیز حاصل ہوتی ہے, علماء کی صحبت میں بیٹھنے سے وہ یقین بنتا ہے جو نبی کا یقین بنا ہوا ہے. سرکار نے تین مرتبہ ذرا بھی ڈسٹرب ہوئے بغیر اور ہلے بھی نہیں اپنی جگہ پہ, کوئی موومنٹ بھی نہیں ہے سرکار کی, اور سرکار نے تین مرتبہ فرمایا اللہ اللہ اللہ. یہ تین مرتبہ کا اللہ
کیا طاقت رکھتا تھا کہ ہاتھ سے دشمن کے تلوار چھوٹی. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تلوار اٹھائی اور پوچھا کہ تجھے کون بچائے گا. فرمایا آپ کے اخلاق کریمانہ سے امید رکھتا ہوں کہ آپ ہی بچا سکتے ہیں. وہ اللہ کو ماننے والا چونکہ نہیں تھا, اس کے پاس کوئی جواب نہیں تھا. سرکار نے شاخ پر جو ہے پھر دوبارہ تلوار لٹکا دی اور فرمایا جاؤ ہم نے تم کو معاف کر دیا. تلوار جب چلا سکتے تھے جب نہیں چلائی ہے. اب دین جو پھیلا ہے اس کے دل میں جو جگہ بنی وہ سرکار کے اخلاق کی وجہ سے بنی, نہ کہ تلوار کی وجہ سے بنی. اگر تلواروں سے اور طاقتوں سے دین پھیلتا ہو تو انگریزوں کے پاس بڑی بڑی توپیں اور بڑے بڑے راکٹ اور بڑے بڑے میسائل ہیں تو لوگ کیوں ان کے نہیں ہو جاتے, انگریزیت کیوں نہیں آ جاتی ہے اتنے بڑے مجمع کو؟ ان کے راکٹوں کا ڈر ہے نہیں, وہ اپنے توفیق پر جمع ہوئے ہیں. تو آدمی دین قبول جو کرتا ہے وہ دباؤ کی وجہ سے نہیں کرتا. وہ دباؤ ختم ہوگا تو اس کا دین بھی ختم ہو جائے گا. یہ تو دل کی گہرائیوں سے ماننے والی اور قبول کرنے والی چیز ہے. حضرت خباب بن عرب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے حالات اور مکی زندگی میں کیا ہوا تھا ذرا خباب. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اپنا پشت کا حصہ اپنا بیک کا حصہ لوگوں کے سامنے کر دو اور چادر ہٹاؤ. اب پشت لوگوں کے سامنے کر دی, جوان دیکھ رہے ہیں اور پشت کرنے کے بعد حکم کے مطابق چادر ہٹائی. کمر کے اندر بڑے بڑے ہول اور سیاہ داغ دیکھ کر جوانوں نے آنکھیں بند کر لی, روئے, چیزیں نکل گئی. ہائے ہائے خباب جلدی چادر ڈال دو اور بتاؤ کہ یہ سیاہ گھڑے کیسے پڑ گئے ہیں. شیخ الہند رحمت اللہ علیہ کو جب غسل کیا جا رہا تھا تو ان کی کمر میں بھی ایسے سیاہ گڑے اور کالے کالے داغ جسم کے اوپر نظر آئے. حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ تشریف لائے کلکتہ. لوگوں نے پوچھا حضرت یہ جسم کا یہ حال ہے, کیا ماجرا ہے؟ فرمایا کہ ہم کو قسم دے کر منع کیا تھا کہ کسی کو بتانا مت جو حالات مالٹا کی جیل میں چار سال کے اندر گزرے ہیں. انگریز یوں کہتا تھا کہ ایک مرتبہ ہماری موافقت کے اندر بات کر دو کوئی تکلیف نہیں, کل تم کو واپس وطن بھیج دیں گے. لیکن ہمارے ہندوستان میں رہنے کو گوارا کرو اور ہماری فیور میں بات کرو, سب تکلیفیں دور ہو جائے گی تمہاری. ہم گھروں پر لٹاتے تھے لیکن حضرت فرماتے تھے میرا موقف نہیں بدل سکتے. تم انگاروں پر لٹانے کے باوجود میرا موقف نہیں بدل سکتے, میری جو سوچ ہے اس کو نہیں بدل سکتے, میرے عقیدے کو نہیں بدل سکتے. یہ انگارے میرے جسم کو جلا تو سکتے ہیں لیکن میرے دل کی دھڑکنوں کو ختم نہیں کر سکتے. یہ تکلیف اٹھائی حضرت شیخ الہند رحمت اللہ علیہ نے. جب تکلیف حد سے زیادہ دی جانے لگی تو شاگردوں نے کہا حضرت تولیہ اور ایسا طریقہ ہیلا پردازی کا شریعت نے رکھا ہے اس کے ذریعے سے یہ مصیبت سے چھٹکارا پا لیجیے. فرمایا میں خباب کا روحانی بیٹا ہوں, انگاروں پر حضرت خباب کو لٹایا گیا تھا لیکن ان کی زبان کا کلمہ نہیں بدلا. اور میں سمیہ کا روحانی بیٹا ہوں, اس نے برچوں پہ برچے کھائے, خون کی ندی اس کے سامنے اس کے جسم سے بہ رہی تھی,
اور اسی حالت میں دنیا سے چلی گئی لیکن زبان پر مرتے وقت بھی لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ دین پہ اتنا جمنا ہے دوستو برائیاں خود بخود روانہ ہو جائیں گی ٹکرا کے چلی جائیں گی آپ کے دل تک پہنچیں گی اور عقیدے کی مضبوطی دیکھ کر روانہ ہو جائیں گی حباب ابن عرب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عجیب و غریب بات فرمائی فرمائیے کالے گڑے مجھے مشرکین مکہ لٹاتے تھے کپڑے اتار دیتے تھے انگارے سلگائے جاتے تھے اس پر چار آدمی پکڑ کر مجھے لٹاتے تھے پہلے میری چمڑی جلدی تھی ناقابل برداشت ہو جاتا تھا اس کے بعد میرا گوشت جلتا تھا ناقابل برداشت تکلیف ہوتی تھی اس کے بعد میری چربی پگھل کر انگارے پر گرنا شروع ہوتی یہاں تک کہ وہ چربی کی وجہ سے انگارے بجھ جاتے تب جا کر کے میری تکلیف کا سلسلہ ختم ہوتا تھا اور میں بس چادر اوڑھ لوں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا چادر دوبارہ اوڑھ لو تم نے اپنی داستان غم اور داستان درد اور داستان تکلیف اور داستان تحمل اور داستان صبر دنیا کے سامنے رکھی ہے مدینے کے ان نوجوانوں کے سامنے رکھی ہے میں ان سے یہ بتانا چاہتا ہوں اور کہنا چاہتا ہوں کہ یہ انعامات جو اب نظر آ رہے ہیں یہ اصل میں ہمارے مشائخ کی قربانیوں کا نتیجہ ہے یہ بزرگوں کی قربانیوں کا نتیجہ ہے آج ہم آرام سے نماز مسجدوں میں پڑھ رہے ہیں اے سی والی مسجد میں نماز ہم پڑھ رہے ہیں آرام سے پڑھ رہے ہیں ذرا خیال کرو مدینہ منورہ میں تاجدار مدینہ کی مسجد کو سوچو وہ چھپر کا چھت تھا اوپر کھجور کے جو ہے وہ پتے لگے ہوئے ہیں اور تنا لگا ہوا ہے کھجور کا اور نیچے مٹی ہے مٹی ایسی کہ ایک آرامی کو پیشاب کرنا چاہا اس نے تو باہر جانے کی ضرورت محسوس نہیں کی اس نے کہا ایسی کچی جگہ میں کر بھی لیا پیشاب تو کیا فرق پڑتا ہے لیکن سرکار نے بعد میں اس کو بلا کے سمجھایا کہ یہ کچی صحیح لیکن پاک بہت ہے یہاں کی نماز کا درجہ بڑا اونچا ہے مقام بہت اونچا ہے یہ صحابہ بڑے اونچے لوگ ہیں مسجد اللہ کا گھر ہے پاکی کا گھر ہے اس میں ناپاکی کا خطرہ نہیں آ سکتا تو عرض کر رہا تھا کہ معاشرے میں سدھار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 13 سالوں تک مکہ مکرمہ میں صحابہ تڑپ کر آتے تھے حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ وہ بے چین ہو کر آتے تھے سرکار کم سے کم دفاع ڈیفینس کی تو اجازت دے دیجیے آپ آفینس کی اجازت تو نہیں دے رہے لیکن ڈیفینس کریں ہم اتنی اجازت تو دے دیجیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نمازوں میں لگے رہو گھر میں نمازیں پڑھو عبادت کرو اللہ کے راستے میں خرچ کرتے رہو اور صبر کرتے رہو ابھی موقع نہیں آیا جب موقع آئے گا تب اجازت ملے گی 4 مرحلوں میں یہ اجازت ملی اذن للذین یقاتلون بانہم ظلموا یہ پہلی آیت ہے جب آفینسو اور ڈیفینسو دونوں اعتبار سے کردار ادا کرنے کا موقع آیا وہ مدنی زندگی کے اندر جا کر آیا اس سے پہلے سرکار با جماعت نماز بھی نہیں پڑھ پا رہے تھے صحابہ کرام چھپ چھپ کر نماز پڑھتے تھے چھپ چھپ کر قرآن کریم پڑھتے تھے آج ہم کہتے ہیں کہ ہمارے معاشرے میں سدھار آ جائے ہمیں کون سا معاشرہ دیکھنا ہے ہمیں سرکار مدینہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو مدنی معاشرہ تیار فرمایا جو نمازوں کی پابندی والا معاشرہ تیار فرمایا جو بھائیوں کی ہمدردی والا معاشرہ تیار فرمایا غیبتیں ختم ہو جانے والا معاشرہ تیار فرمایا اخلاص والا معاشرہ تیار فرمایا تواضع عاجزی والا معاشرہ تیار فرمایا بھائی چارے والا معاشرہ تیار فرمایا ایسا معاشرہ ہمیں چاہیے اور اس کے لیے محنتیں درکار ہے اس کے لیے علماء کی رہبری درکار ہے اور اس کو اپنی زندگیوں میں ہر فرق داخل کرنے کا ارادہ کریے ہمارے اندر اگر سدھار آئے گا تو دین کی برکت سے آئے گا باقی مال کی لائن سے سدھار آئے
بول نہیں سکتا ہے اور یہ دنیا کے بڑے بڑے ڈپلومیٹس اور بڑے پولیٹیشینوں کے بیان سے آ جائے نہیں ہوگا. آپ کو ٹوٹی پھوٹی زندگی گزارنے والے صحابہ کرام کی زندگیوں کو اپنے سامنے رکھنا پڑے گا اور سرکار مدینہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو اپنے سامنے رکھنا پڑے گا. اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں کھلا کھلا یہ اعلان فرما دیا کہ تمہارے لیے نمونہ اگر کوئی چیز بن سکتی ہے, کسی کی زندگی بن سکتی ہے, کہ جس کی زندگیوں پر لاکھوں کی زندگیاں بنی ہیں وہ سردار کی زندگی. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. بہت اچھی بات کہی ہے شاعر نے, جس دور پہ نہ آتی دنیا ہم وہ زمانہ بھول گئے, غیروں کی کہانی یاد رہی خود اپنا پسانا بھول گئے. مجھے پیا آئینے میں پرداب نہ دیکھا سینے میں, جی ایسا لگایا جینے میں مرنے کو مسلمان بھول گئے. اور آخری شعر کتنا اچھا کہا ہے, تکبیر تو اب بھی ہوتی ہے مسجد کی فضا میں اے انور, جس ضرب سے دل مل جاتے تھے وہ ضرب لگانا بھول گئے. اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح معنی میں معاشرے کی اصلاح کی فکر عطا فرمائے. راستہ میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے کہ سیرت کا مطالعہ رکھیے. اپنے اندر کے بگاڑ کو آدمی اچھی طرح سے جانتا ہے, اپنے عقیدوں کی خوب حفاظت فرمائیے, نمازوں کی خوب پابندی فرمائیے, گھر میں تلاوت کا نظام بنائیے اور اپنے گھر میں سوچئے کون سی چیزیں دین کے خلاف ہو رہی ہیں. ابتدا اور آغاز معاشرے کی اصلاح کا خود اپنی ذات سے ہمیں کرنا ہے, اپنی فردیت سے ہمیں کرنا ہے. ہم سدھرنا شروع ہو جائیں گے تو معاشرہ خود بخود جو ہے انشاءاللہ سدھر جائے گا, کیونکہ معاشرہ بنتا ہے افراد کے ذریعے سے. جب افراد خود اپنی فکر شروع کر دیں گے, اپنی اصلاح کی فکر شروع کر دیں گے تو انشاءاللہ یہ معاشرے کے اندر بھی سدھارا جائے گا, معاشرہ بھی اچھا بن جائے گا. یہ دین قیامت تک کے لیے آیا ہے, ہم اس دین کو تھام لیں گے اللہ ہمیں دور تک اور دیر تک چلائے گا. حضرت مولانا ابراہیم صاحب نے جو ہے آپ کے تمام گاؤں کے علماء کی طرف سے مجھے دعوت دی اور حکم دیا کہ چند منٹوں کے لیے آپ کی خدمت میں چند دینی باتیں جو ہے وہ پیش کی جائیں. اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق سعید عطا فرمائے. تھوڑی دیر کے لیے لا الہ الا اللہ کا ذکر کریں. آپ بھی میرے ساتھ ذکر میں شامل ہو جائیں. لا الہ الا اللہ کی ایک ہی تسبیح ہے, اس کا ذکر کریں گے پھر دعا کر لیتے ہیں انشاءاللہ. دور سے آیا ہوں اور دور واپس جانا ہے. اور نماز کا کیا وقت ہے؟ فوراً ہو جائے گی. ٹھیک, نماز ادا کریں گے انشاءاللہ دعا کے بعد. تیرے سوا معبود حقیقی کوئی نہیں ہے کوئی نہیں, اور تیرے سوا مسجود حقیقی کوئی نہیں ہے کوئی نہیں, اور تیرے سوا مشہود حقیقی کوئی نہیں ہے کوئی نہیں. اب تو رہے بس قدم آخر گرد زبان میرے الہ, بلا الہ.
محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه.
اصحابه وازواجه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا كثيرا. تھوڑی دیر کے لیے مراقبہ کریں گے. مراقبہ اللہ کے دھیان میں بیٹھنے کا نام ہے, اللہ کی رحمت کے انتظار میں بیٹھنے کا نام ہے. کسی شیخ سے بیعت ہونا ہو لیکن سب کر سکتے ہیں چھوٹے بڑے. مراقبہ اللہ کے دھیان میں بیٹھنا, اللہ کی رحمت کا انتظار کرتے ہوئے بیٹھنا, سر کو دل کی طرف جو ہے ذرا سا جھکانا ہے اور آنکھیں بند رکھنا ہے اور جسم میں نقل و حرکت نہ ہو, نہایت سکون سے اور نہایت وقار سے اور نہایت اطمینان سے اور نہایت ادب سے اور احترام سے جو ہے یہ مراقبہ کرنا ہے. کروڑوں لوگوں کو اس سے فائدہ ہوا ہے, انشاءاللہ ہمیں بھی اللہ چاہے گا تو ضرور فائدہ ہوگا. تو اب سے لے کر تھوڑی دیر تک یہ تصور جاری رکھیں کہ اللہ کی رحمت برس رہی ہے, میرے دل میں سما رہی ہے اور میرا دل کہہ رہا ہے اللہ اللہ اللہ. لگاتار یہ تصور جاری رکھیں اور 24 گھنٹوں میں کبھی بھی چند منٹوں کے لیے مراقبہ ضرور کریں. اے خوبتا دل بیدار شو بیدار شو بیدار شو, غفلت میں ڈوبے ہوئے دل جاگ جا. ذکر حق مشغول شو مشغول شو مشغول شو, اللہ کی یاد میں مشغول ہو جا دل کا اصلی کام اللہ کی یاد. عزیزوں دوستو یارو یہ دنیا دار فانی ہے, دل سے مت لگاؤ تم لحد میں جا بنانی ہے. بمرے تاج پھسا لذات دنیا میں, عقل کھوئی گئی تیری یہ کیسی نادانی ہے. نہ دنیا نہ دولت نہ دن جائے گا, فقط ساتھ تیرے دفن جائے گا. مراقبہ کر رہے ہوں تو یہ بات سوچنا چاہیے کہ آج کہا گیا تو میں نے آنکھیں بند کر دی, ایک دن وہ آئے گا جب آنکھیں خود بخود بند ہو جائیں گی, آنکھوں پر اختیار ختم ہو جائے گا, جسم پر اختیار ختم ہو جائے گا. اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم درود شریف. اللهم صل علی سیدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد وبارک وسلم. صلاة تنجينا بها من جميع الأقوال والآفات وتقضينا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات
تبلغنا بها افضل الآيات من جميع الخيرات في الحياة بعد الممات انك على كل شيء قدير اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره اللهم وفقنا لما تحب وترضى عبد ما تحب وترضى من القول والعمل والنية والهدى انك على كل شيء قدير اللهم إنا على تلاوة القرآن وذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم لا مانع لما أتيت ولا معطي لما منعت ولا راد لما قضيت ولا يرفع ذا الجد منك الجد يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث اصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك يا مصرف القلوب ثبت قلوبنا إلى طاعتك اللهم اشف علانا واسقامنا اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما اے اللہ ہماری کوتاہیوں سے رد کر اے اللہ ہماری برائیوں کو اچھائیوں سے بدل دے اے اللہ ہماری بد اخلاقیوں کو ختم فرما دے اے اللہ ہماری اخلاقی کمزوریوں کو ختم فرما دے اے اللہ ہمیں نیک بنا دے ایک بنا دے اے اللہ ہمیں پکا دیندار بنا دے اے اللہ ہمارے معاشرے کی اسلام فرما دے اے اللہ ہمارے قلوب کی اسلام فرما دے اے اللہ ہمارے دل کی دیوار دور فرما دے اے اللہ ظاہر اور باطن کو درست فرما دے شریعت کے تابع فرما دے نور معرفت سے قلوب کو منور فرما دے اے اللہ مشاعر کے سلسلوں کا فیض ہمیں عطا فرما اے اللہ سلسلوں کا فیض ہمیں عطا فرما اے اللہ العالمین غیبت سے کینہ کپٹ سے بغض عداوت سے اللہ ہماری حفاظت فرما تکبر جیسی بیماری سے اللہ ہماری حفاظت فرما اپنی رضا دائمی ہمیں عطا فرما اے اللہ تو ہم سے راضی اور خوش ہو جا ہمیں اپنا بندہ بنا دے اے اللہ ہمیں نمازوں کا پابند بنا دے اے اللہ تلاوت قرآن کا شیدائی بنا دے اے اللہ تو ہم سے راضی اور خوش ہو جا ہمیں اپنے مقبول بندوں میں سے بنا دے اے الہ العالمین ہمیں برائیوں سے محفوظ فرما دے نیکیوں کا ذوق شوق عطا فرما دے ہمیں با اخلاق بنا دے اے اللہ ہمیں با حیا بنا دے اے اللہ ہمیں نوجوانوں کا قیمتی وقت دین کے لیے لڑنے والا بنا دے اے اللہ ان کے رخ کو تیرے گھر کی طرف فرما دے تیرے دین کی طرف فرما دے اے اللہ ہمارے گھرانوں کو ایمانی اور عرفانی گھرانے بنا دے اے اللہ ماں بہنوں کو دین کی توفیق عطا فرما بڑھتے پڑھتے کی توفیق عطا فرما اے اللہ ان کو پکا دیندار بنا دے اے اللہ اپنی اولاد کی دینی تعلیم اور تربیت کی فکر عطا فرما اے اللہ جو بچے قرآن کریم حفظ کر رہے ہیں اے اللہ انہیں حافظ بنا دے اے اللہ العالمین ان کے حافظوں کو قوی فرما دے اے اللہ ان کے سینوں کو وسیع فرما دے اے اللہ ہمیں شرح صدر نصیب فرما دے اے اللہ العالمین بیماروں کو شفا عطا فرما دے اے اللہ ہمارے قلوب کو دین پر ثابت فرما دے اے اللہ ہر قسم کے تزلزل سے ہماری حفاظت فرما دے اے اللہ ہمارے ایمان کی حفاظت فرما دے اے اللہ ہمارے جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما دے اے اللہ ہماری نسلوں کے دین کی حفاظت فرما دے اے اللہ جتنے مدرسے چل رہے ہیں گاؤں میں اللہ عافیت کے ساتھ چلنے کی شکلیں پیدا کر علماء جو محنت کر رہے ہیں اللہ ان کی قدر کرنے والا بنا دے اللہ ان سے محبت رکھنے والا بنا دے اللہ ان سے ہماری اولاد کے بارے میں خیر خبر لینے کی توفیق عطا فرما دے اللہ ہمیں اپنی نسلوں میں دین کی فکریں عطا فرما دے اے الہ العالمین اس پورے مجمعے کی مغفرت فرما دے امت کے ایک ایک فرد کی مغفرت فرما دے اے اللہ جب تک زندہ رکھے ایمان پر زندہ رکھے جب وقت آتے ہو اللہ حفاظت ایمانی کے ساتھ دنیا سے جانا نصیب فرما اے اللہ یہ دعائیں اپنے فضل و کرم حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے تو فیض منظور فرما سبحان ربک رب العزت عما یصفون سلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین www.attableague.com, the reviver of the